الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين قابل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین انسان کی پیدائش کا مقصد رب ذوالجلال کی عبادت ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اس میں اللہ نے بات واضح کر دی کہ میں نے جن کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کریں اور عبادت چونکہ انسان کی زندگی کا مقصد ہے تو عبادت کہتے ہیں ہر وہ بات ہر وہ عقیدہ ہر وہ کام جسے اللہ تعالی چاہتا ہو پسند کرتا ہو ایسے کاموں کو انجام دینا ایسے عقائد رکھنا اور ایسی باتیں کہنا یہ تمام کی تمام عبادات کہلاتی ہیں العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه
من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. ظاہری عمل ہو کہ انسان کے اپنے اندر داخلی کوئی عمل ہو، اندرونی کوئی بات ہو، چاہے وہ کہی جانے والی کوئی بات ہو یا کیا جانے والا کوئی عمل ہو، اگر ثابت ہو جائے قرآن و حدیث سے کہ اسے اللہ تعالی چاہتا ہے، پسند کرتا ہے، تو وہ چیز شریعت کی نظر میں عبادت ہے، اور اسی جیسی عبادتوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا. عبادت میں یہ شرط ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے چاہتا اور پسند کرتا ہو، اور اس کی پہچان صرف قرآن و حدیث کے ذریعے ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں نبی کریم علیہ السلام نے احادیث مطہرہ میں کسی بات کو، کسی عمل کو، کسی عقیدے کو اللہ کا پسندیدہ عمل یا عبادت کے طور پر ذکر کیا ہو. یہی عبادتیں ہو سکتی ہیں انسان کی اپنی ثواب دید پر، اس کی اپنی سمجھ کے اعتبار سے عبادتوں کو آزاد نہیں رکھا گیا کہ ایک انسان جس کو عبادت تصور کر لے اس کو عبادت کے طور پر کرنے لگے. عبادتوں میں ایک عبادت دعا، اللہ تعالیٰ کو پکارنا، اللہ تعالیٰ سے مانگنا، اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف بیان کرنا، یہ بھی ایک عبادت ہے. نبی کریم علیہ السلام نے ایک حدیث میں فرمایا الدعاء هو العبادة، کہ در حقیقت دعا ہی عبادت ہے. تو بندہ اللہ کو پکارے، اللہ کو آواز دے، اللہ کی تعریف بیان کرے، اللہ کی پاکی بیان کرے، اپنی کوئی حاجت اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھے، یہ تمام کی تمام عبادات ہیں. اسی کو کچھ تفصیل سے علماء کرام نے یوں ذکر کیا کہ دعائیں دو قسم کی ہوتی ہیں، ایک دعائے مسئلہ، دوسری دعائے عبادہ. دعائے عبادہ یہ ہے کہ مثال کے طور پر قرآن کی تلاوت، صبح شام کے اذکار، نماز میں پڑھے جانے والے اذکار اللہ کی تعریف، اللہ کی توصیف، اللہ کی بڑائی بیان کرنا، اللہ کی پاکی بیان کرنا، لا حول ولا قوة الا باللہ، سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الحمد لله على كل حال. اس قسم کے جتنے اذکار ہیں یہ تمام کے تمام دعائے عبادہ کہلاتے ہیں. بندہ نماز اللہ اکبر سے شروع کر کے السلام علیکم ورحمت اللہ پہ ختم کر لے، اس میں جتنے اذکار ہیں، جتنے اوراد و وظائف ہیں، وہ تمام کے تمام دعائے عبادہ میں داخل ہو جاتے ہیں، جس میں اللہ تعالیٰ کی بندہ بار بار بڑائی بیان کرتا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر. دعا کی ایک قسم ہے. اور دعا کی دوسری قسم دعاء المسئلہ، کہ آپ کو اللہ سے کوئی ضرورت پیش آ جائے. ویسے تو انسان فقیر اور محتاج ہے، ہر پل وہ اللہ کا فقیر اللہ کا محتاج ہے، لا حول ولا قوة الا باللہ اس کی زندگی ہے کہ اسے جو بھی تصرف حاصل ہے، جو بھی طاقت اسے حاصل ہے، جو بھی قدرت اللہ نے اسے دی ہے، وہ تمام کی تمام قدرتیں، طاقتیں، صلاحیتیں، حیثیتیں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی ہوئی ہیں. اللہ کا فضل ہے کہ وہ چل سکتا ہے، بول سکتا ہے، اٹھ سکتا ہے، بیٹھ سکتا ہے، سانس لے سکتا ہے، دیکھ سکتا ہے، یہ تمام کی تمام طاقتیں اللہ کی طرف سے دی ہوئی ہیں. انسان اللہ کا محتاج ہے. جب بھی اللہ سے کوئی چیز وہ مانگ لے، اللہ سے مدد مانگے، اللہ سے توفیق مانگے،
اللہ تعالیٰ سے کوئی اپنی حاجت سامنے رکھے، اللہ تعالیٰ سے کسی بیماری سے شفا مانگے، اللہ تعالیٰ سے مال و متاع مانگے، اللہ تعالیٰ سے دنیا و آخرت کی کامیابی مانگے، غرض یہ کہ اللہ تعالیٰ سے جو بھی وہ مانگتا ہے دعا مسئلہ ہے، جو اللہ تعالیٰ کے سامنے وہ ہاتھ پھیلا کر کے اللہ سے سوال کرتا ہے. اور دعا مسئلہ خود دعا عبادت بھی ہے، اللہ سے مانگنا بھی عبادت ہے. اگر کوئی بندہ اپنی تنخواہ میں بڑھوتری کا اللہ سے مطالبہ کرتا ہے، یہ اللہ کی عبادت ہے. اگر کوئی بندہ اپنی بیماری سے اللہ سے شفا مانگتا ہے، یہ اللہ کی عبادت ہے. دنیاوی کوئی ضرورت اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کرتا ہے، یہ اللہ کی عبادت ہے. غرض یہ کہ اللہ تعالیٰ سے مانگنا عبادت ہے. چاہے اللہ کی تعریف یا الفاظ میں آپ اللہ کے سامنے کچھ کہہ لیں، چاہے اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی کوئی حاجت رکھ لیں، یہ اللہ تعالیٰ کی عبادات کہلاتی ہیں. اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے وَقَالَ رَبُّكُمْ اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، تمہارے رب نے کہا اُدْعُونِي، تم مجھ سے مانگو، مجھ سے طلب کرو، اَسْتَجِبْ لَكُمْ، میں تمہاری پکار کو سنوں گا، تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا، تمہاری مانگی ہوئی چیزیں عطا کروں گا، اَسْتَجِبْ لَكُمْ. پھر اللہ نے فرمایا اِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ، بے شک وہ لوگ جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں، منہ موڑتے ہیں، بڑے ہو جاتے ہیں، مجھ سے مانگتے نہیں ہیں، سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ، ذلیل ہو کر کہ وہ جہنم میں داخل ہوں گے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے پہلے تو کہا کہ دعا مانگو، پھر اللہ نے کہا کہ میری عبادت سے منہ موڑنے والے، مجھ سے نہ مانگنے والے، اس میں اللہ تعالیٰ نے بات صاف کر دی کہ اللہ سے مانگنا، اللہ سے طلب کرنا، یہ اللہ کی عبادت ہے. اور اللہ تعالیٰ نے انسان کو عبادت کی خاطر پیدا کیا ہے، اور اللہ کو پسند ہے کہ اللہ تعالیٰ سے بندہ مانگے، اپنی چھوٹی چھوٹی حاجت کیوں نہ اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھے. حتیٰ کہ حدیث میں آتا ہے لِيَسْأَلْ أَحَدُكُمْ رَبَّهُ حَاجَتَهُ، کہ تم میں سے ہر کوئی آدمی اپنی ہر کوئی حاجت اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھے. یہاں تک کہ اگر کسی کے چپل کی ڈوری ٹوٹ جائے، ڈالی ٹوٹ جائے، تسمہ ٹوٹ جائے، اللہ تعالیٰ سے مانگے، اللہ تعالیٰ سے اس کا مطالبہ کرے. تو معزز حاضرین، مانگنا اللہ تعالیٰ سے یہ ایک عبادت ہے. اور جیسے میں نے کہا کہ دعائیں دو قسم کی ہوتی ہیں، ایک دعا مسئلہ ہے، ایک دعا عبادت ہے. اللہ اکبر، سبحان اللہ، والحمدللہ، ولا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، ولا حول ولا قوة الا باللہ، یہ تمام کے تمام کلمات اللہ تعالیٰ سے دعا ہیں، اللہ تعالیٰ کی دعا عبادت کہلاتی ہیں. تو معزز حاضرین، جو صبح و شام کی دعائیں اللہ کے نبی علیہ السلام نے ہمیں سکھائی ہیں، جو وقتی اذکار نبی کریم علیہ السلام نے ہمیں سکھائے ہیں کہ جب کسی سے ملو تو السلام علیکم کے کلمات سے ملاقات کرو، کوئی چھینک کر الحمدللہ کہہ لے یرحمک اللہ کی دعا دو، کسی مبتلا شخص کو، بیمار شخص کو دیکھ لو تو الحمدللہ الذی عافانی والی دعا پڑھ لو، مسجد سے نکلو، مسجد کے اندر آؤ تو دعا پڑھ کے آؤ جاؤ، گھر کے اندر آؤ تو سلام کر کے آؤ، گھر سے باہر نکلو تو بسم اللہ توکل تو علی اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ پڑھ کے نکلو، بیت الخلا میں جانے سے پہلے ایک دعا پڑھو، آنے کے بعد ایک دعا پڑھو، سونے سے پہلے کے اذکار پڑھو، سو کر اٹھنے کے بعد کے اذکار پڑھو. یہ تمام کی تمام دعائیں دعائیں عبادت بھی ہیں، دعائیں مسئلہ بھی ہیں، اور ان دعاؤں کا بندے کو اہتمام کرنا چاہیے، ان دعاؤں کا بندے کو، ان دعاؤں کی بندے کو پابندی کرنی چاہیے، ان دعاؤں سے منہ موڑنا، ان دعاؤں سے انسان اعراض کرے، اہتمام نہ برتے، ان دعاؤں کو اہمیت نہ دے، تو عین ڈر ہے کہ وہ آدمی اس آیت میں داخل ہو سکتا ہے. اِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنِ عِبَادَتِ سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ، جو مجھ سے مانگنے سے، میری عبادت سے اعراض کرتے ہیں، منہ موڑتے ہیں، تکبر کرتے ہیں، جہنم میں ذلیل ہو کر کے داخل ہوں گے. ان دعاؤں کی پابندی نہ کرنا ہو سکتا ہے انسان کو اس میں داخل کر دے. تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام نے بڑی دعائیں سکھائی ہیں.
اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان پر ہمیشہ اللہ کا ذکر ہوتا، اللہ کا ذکر دعا ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان پر اکثر استغفار ہوتا، استغفار دعا عبادت بھی ہے، دعا مسئلہ بھی ہے، اللہ تعالیٰ سے مغفرت مانگنا، معافیاں طلب کرنا ہے جو دعا مسئلہ بھی ہے، اللہ سے مغفرت کا مانگنا بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کی دعا عبادت بھی ہے۔ ایک انسان کی زندگی ہمیشہ دعا میں گزرے، عبادت میں گزرے، اس بات کی اسے ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے۔ کچھ دے تو بسم اللہ کہہ کے دے، کچھ لے تو بسم اللہ کہہ کے لے، ملاقات ہو تو سلام کے ذریعے کرے، جدائی ہو تو سلام کے ذریعے ہو، اٹھے تو اللہ کا نام لے کر کے اٹھے، بیٹھے تو اللہ کا نام لے کر کے بیٹھے۔ یہ تمام کی تمام عبادات ہیں، یہ تمام کی تمام دعائیں ہیں، اور ان دعاؤں ہی کے گھیرے میں آ کر کے، ان دعاؤں ہی کی حفاظت میں آ کر کے بندہ اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتا ہے۔ اور جو آدمی اللہ کے ذکر سے، اللہ کی یاد سے، اللہ کی دعا سے غفلت برتے، یاد رکھے وہاں پر نہ برکتیں آتی ہیں، نہ وہاں پہ رحمتیں آتی ہیں، نہ اللہ کی مدد آتی ہے، اور نہ ہی اللہ تعالیٰ اس کے معاملات کو اس کے لیے آسان کرتا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے معاملات کو انہی کے حوالے کر دیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ عبادت کا عام طور پر تصور ہمارے ذہنوں میں یہ ہوتا ہے کہ نماز پڑھنا عبادت ہے، نماز پڑھنا عبادت ہے، روزہ رکھنا عبادت ہے، حج کرنا عبادت ہے۔ عام طور پر ہم اپنے ذہنوں سے یہ تصور کرتے ہیں کہ بس یہی عبادات ہیں۔ بات ایسی نہیں ہے، بات ایسی نہیں ہے۔ جس مقصد کی خاطر اللہ نے انسان کو پیدا کیا وہ ایک اللہ کی عبادت ہے۔ عبادت ایک وسیع لفظ ہے، عبادت ایک ایسا لفظ ہے کہ انسان کی پوری زندگی اس میں داخل ہو سکتی ہے، عبادت ایک ایسا لفظ ہے کہ انسان کے پورے اعمال اس میں داخل ہو سکتے ہیں۔ قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں عبادت کا ایک مختصر سا تصور بھی دیا، ان صلاتی و نسکی، میری نمازیں اور میری قربانیاں، و محیای و مماتی، میرا جینا اور مرنا، میری زندگی اور موت، للہ رب العالمین لا شریک لہ، اس اللہ رب العالمین کے لیے جس کا کوئی شریک نہیں ہے، جس کا کوئی ساجھا نہیں ہے۔ معزز حاضرین، اس آیت پر آپ ذرا غور کریں، صلاتی و نسکی، اس کا تعلق ان عبادات سے جو ہماری ذہنوں میں ہیں۔ ومحیای ومماتی، میری زندگی اور میری موت، میرا جینا اور مرنا، یہ ان عبادات سے اس کا تعلق ہے جو عام طور پر ہمارے ذہنوں سے اوجھل ہوتے ہیں، ہماری ذہنوں سے غائب ہوتے ہیں، یہ بھی عبادات میں شامل ہیں۔ انسان کا جینا عبادت ہے، انسان کا مرنا عبادت ہے، غرض یہ، شرط یہ کہ اللہ تعالیٰ کی خاطر وہ زندگی ہو، للہ رب العالمین لا شریک لہ، اللہ رب العالمین کے لیے وہ زندگی گزارے، اللہ رب العالمین کے لیے وہ زندگی گزارے، تو اس کا جینا، مرنا، اٹھنا، بیٹھنا، سب کا سب عبادت میں داخل ہو جاتا ہے، تمام پر وہ اجر و ثواب کا مستحق ہو جاتا ہے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو مختلف احادیث آپ نے فرمائی ہیں، اس میں یہ بھی ایک بات ہے کہ من احب فی اللہ وابغض فی اللہ واعطى للہ ومنع للہ، کہ جو آدمی کسی سے تعلق رکھے تو اللہ کی خاطر تعلق رکھے، کسی سے تعلق کاٹ لے، اس سے نفرت رکھے تو اللہ کی خاطر اس سے نفرت رکھے، کسی کو کچھ دے تو اللہ کی خاطر کہ اللہ راضی ہو جائے اس لیے دے، اور کسی کو نہ دے تو اس لیے نہ دے کہ کہیں اللہ غصہ نہ ہو جائے میرے دینے پر۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں فقد استکمل الایمان، اس نے اپنے ایمان کو مکمل کیا، اس نے اپنے ایمان کو مکمل کیا۔ ایمان کیا ہے؟ ایمان ایک باطنی عبادت، باطنی عقیدے کا نام ہے جس کا انسان کے ظاہری اعمال پہ اثر پڑتا ہے۔ ایمانیات اور اسلامیات آپ دیکھیں،
إيمانيات آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. یہ ایمان باللہ یہ ایمانیات ہے جس کا عام طور پر تعلق غیب سے ہے، اور اسلامیات کلمہ توحید کے بعد نماز کی پابندی، روزے کی پابندی، زکاة ادا کرنا، حج کر لینا، یہ اسلامیات ہیں جو ظاہری اعمال ہیں. یہ عبادات کا مجموعہ ہے، داخلی عبادات اور باطنی عبادات، اس کے ساتھ ظاہری عبادات جو انسان ایسے کرتا ہے کہ دوسروں کو دکھائی دے، یہ تمام کی تمام عبادات ہیں. اور اسی عبادت کے لیے خاطر اللہ نے ہمیں پیدا کیا. تو میں کہنا چاہ رہا تھا کہ محیایا و مماتی، میرا جینا اور میرا مرنا اللہ رب العالمین کے لیے ہے. تو ہماری زندگی پر ہم نظر رکھیں کہ ہماری زندگی کا ہر عمل اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہو، تو ہم اپنی زندگی کے مقصد پہ لگے ہیں. صحابہ کرام اپنی زندگی کے تمام اعمال پر اللہ سے اجر و ثواب کی امید رکھتے تھے. جیسا کہ ابو موسیٰ اشعری اور معاذ بن جبل رضی اللہ عنہما کا واقعہ ہے کہ ان میں سے ایک نے دوسرے سے پوچھا کہ آپ رات کی نماز کیسے پڑھتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ میں رات کی نماز تہجد پڑھتے ہوئے جیسے اللہ تعالیٰ سے احتساب کی ثواب کی امید کرتا ہوں، ویسے ہی میں جب رات میں سوتا ہوں تو سونے پر بھی اللہ تعالیٰ سے ثواب کی امید رکھتا ہوں، اللہ سے ثواب کی امید رکھتا ہوں. تو صحابی کا یہ سوچنا کہ اگر میں سوؤں پھر اٹھ کر کے عبادت کروں اور نیند میرے لیے آرام کا باعث بنے، میرے بدن میں چستی کا اور نشاط کا باعث بنے، تو میرا سونا قابل اجر و ثواب ہے. وہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کے تقرب کا ایک ذریعہ ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ سے قریب ہونے کا ایک ذریعہ ہے. اور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ انسان کے تمام اعمال جو خیر کے لیے کرے اس کے لیے صدقہ بنتے ہیں، یہاں تک کہ اپنے بیوی بچوں کو کھانا کھلائے، اس کے منہ میں کوئی لقمہ ڈال دے، یہ اس کے حق میں صدقہ ہے. یہ ہمیں کیا بتاتا ہے کہ بیویوں کے ساتھ اس نے سلوک بھی عبادت ہے، بیویوں کے ساتھ اس نے سلوک بھی عبادت ہے. راہ چلتے کسی سے ملاقات ہو جائے، آپ مسکرا کر کے اس سے مل لیں، تبسمک فی وجہ اخیک صدقہ، کہ تم اپنے کسی بھائی کے چہرے کو دیکھ کر کے مسکرا دو، اس کے چہرے کو دیکھ کر کے مسکراؤ، اس سے ملاقات میں مسکراؤ، یہ تمہارے حق میں صدقہ ہے. تو معزز حاضرین، یہ چیدہ چیدہ احادیث جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، یہ الگ الگ واقعات جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیے، یہ ہمیں یہی بتاتے ہیں کہ ہم اپنے اس تصور کو نکالیں کہ عبادت صرف وہ ہوتی ہے جو نماز کی شکل میں ہو، جو روزے کی شکل میں ہو، حج کی شکل میں ہو. نہیں، بلکہ انسان کی پوری زندگی عبادت کا ایک نمونہ بن سکتی ہے، اجر و ثواب کا ایک ذریعہ بن سکتی ہے، غرض شرط یہ ہے کہ وہ اس قاعدے پہ عمل کرے، ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین، کہ میرا جینا مرنا اللہ کے لیے ہو. اور اللہ تعالیٰ نے انسان کو عبادت کے لیے پیدا کیا، اور عبادت یہ ہے کہ انسان اپنی پوری زندگی کو اللہ کی مرضی کے مطابق گزارنے کی کوشش کرے. تجارتوں کے ذریعے اللہ کو خوش کیا جا سکتا ہے، اپنی پڑھائی کے ذریعے اللہ کو خوش کیا جا سکتا ہے، اور اپنے معاملات کے ذریعے اللہ کی رضا مندی تلاش کی جا سکتی ہے، اپنے اخلاق کے ذریعے اللہ کی رضا مندی کو پایا جا سکتا ہے، اپنے عقائد کو درست کر کے اللہ کی رضا مندی کو حاصل کیا جا سکتا ہے، اللہ کی خوشنودی پائی جا سکتی ہے. تو غرض یہ کہ انسان کو اپنی زندگی کے تمام اعمال پر نظر رکھنی چاہیے. یہ تصور دل سے نکالیں، یہ ذہن سے نکالیں کہ عبادتیں صرف وہ ہوتی ہیں جو نماز، روزہ اور حج کی شکل میں ہو. یقیناً یہ عبادات ہیں، افضل عبادات ہیں، بہتر عبادات ہیں، لیکن اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ اس کے علاوہ زندگی میں جو دوسرے کام ہوتے ہیں وہ عبادتوں سے خارج ہے، ایسی بات نہیں ہے. بلکہ آپ کا ہر حسن سلوک، آپ کا ہر بہتر معاملہ،
آپ کی ہر بہتر بات یہ آپ کے لئے اجر و ثواب کا باعث بن سکتی ہے، آپ کے لئے اللہ کے نزدیکی کے حاصل کرنے کا ذریعہ بن سکتی ہے، اللہ کے تقرب کا ذریعہ بن سکتی ہے، آپ کے مقصد زندگی میں آپ کو کامیابی دلا سکتی ہے۔ تو معزز حاضرین، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لئے پیدا کیا۔ عبادت کے اس وسیع مفہوم کو سمجھنے کی کوشش کریں، یقیناً ارکان اسلام عبادات ہیں اور ام العبادات ہیں، ان عبادات کی خاطر اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے۔ لیکن اس کا مطلب کوئی بندہ یہ نہ لے کہ انسان کی زندگی کے دوسرے اعمال اس کو اجر و ثواب کا مستحق نہیں بناتے، بلکہ اللہ تعالیٰ اس کے اٹھنے بیٹھنے پر اجر و ثواب لکھ سکتا ہے، اس کے چلنے پھرنے پر اللہ تعالیٰ اجر و ثواب لکھ سکتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ وہ اللہ کی خاطر اپنی زندگی کو گزارے، اللہ کی خاطر اپنی زندگی کو لگائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس عبادت کے وسیع مفہوم کو سمجھ کر کے اپنی زندگیوں کو اللہ اللہ کی رضامندی کے حصول کے لیے لگانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، عبادتوں میں نیت کا بڑا گہرا دخل ہے۔ نیتیں نیک ہونی چاہیے، نیتوں میں اخلاص ہو، نیتوں میں اللہ کو راضی کرنا مقصد ہو، تو عبادتیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک گناہ سے لے کر کے کئی گناہ اونچی ہو جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کا اجر ایک مرتبہ سے بڑھ کر کے 10 مرتبہ، 700 مرتبہ، یا اللہ تعالیٰ جتنا اور اس کو بڑھا کر دینا چاہتا ہے دے دیتے ہیں۔ نیتوں کو صاف رکھیں، نیتوں میں اخلاص رکھیں، نیتوں میں اللہ کی رضامندی رکھیں۔ نیتوں میں اخلاص ہو تو ایسی صورت میں آپ کا ہر عمل عبادت ہوگا۔ نبی کریم علیہ السلام نے انسان کی زندگی کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ ایک مسلمان کی زندگی کی مثال کھجور کے درخت کی سی مثال ہے۔ کھجور کا درخت ایسا درخت ہے کہ جس درخت کے ہر حصے سے انسان کو فائدہ پہنچتا ہے۔ اس کے تنے کو لیں، اس کی جڑوں کو لیں، اس کے پتوں کو لیں، اس کی ڈالیوں کو لیں، اس کے پھل کھجور کو لیں، کھجور کی گٹھلیوں کو لیں، کھجور کے مختلف مراحل کو لیں، چاہے وہ پھول ہو، چاہے وہ کچا کھجور ہو، چاہے وہ تازہ کھجور ہو، چاہے وہ سوکھا کھجور ہو، غرض یہ کہ ہر اعتبار سے یہ درخت ایک مسلمان کی مثال رکھتا ہے۔ مسلمان ہر حال میں اپنے دنیا و آخرت کی کامیابی کا، اپنے اعمال سے اللہ کی رضامندی کی تلاش میں لگا رہتا ہے، جس طریقے سے کھجور کا درخت ہر اعتبار سے انسانوں کو فائدہ مند ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین، نیتوں کو اپنی درست رکھیں۔ اللہ تعالیٰ نیتوں پر اجر کو بہت اونچا کر کے دیتے ہیں، بلکہ اگر نیتیں صحیح ہوں، نیتیں درست ہوں، تو جو چیزیں آپ سے ایسے ہی ہو جائیں وہ بھی آپ کے لئے اجر و ثواب کا باعث بنتی ہیں، آپ کے لئے ایسی اجر و ثواب کا باعث بن جاتی ہیں۔ جیسے کوئی بندہ نیک نیتی سے درخت ڈال دے، اس درخت کے نیچے آ کر کے جو جو سایہ لیں گے ان تمام کا اجر و ثواب اس کے حق میں جس نے درخت ڈالا ہے۔ بلکہ اس درخت پر آ کر کے جتنے چرند پرند پناہ لیں گے ان کے تمام اجر و ثواب اس کے حق میں لکھے جائیں گے، اور اگر کوئی پرندہ اس کا پھل کھا لے تو اس پھل کھانے کا صدقہ اس کے حق میں لکھا جائے گا جس نے درخت بنایا ہے۔ تو اس اعتبار سے آپ درخت کی ایک مثال نبی کریم علیہ السلام نے دی ہے۔ خیر کے بہت سے کام ہیں، خیر کے بہت سے دروازے ہیں، بہت سے راستے ہیں۔ جو بھی خیر کا دروازہ آپ نے کھولا، کہیں پر کنواں کھودا، کہیں پہ نل لگا دیا، کہیں پہ سائبان کر دیا، کہیں پر کپڑوں کے لیے کچھ آسانیاں کر دیں، کہیں پر کھانے پینے کے انتظامات کر دیے، غرض یہ کہ آپ نے جو جہاں پہ جو انتظام کیا، جو بھی اس سے مستفید ہوگا ان تمام کا اجر و ثواب آپ کو ملے گا۔
ان تمام کا اجر و ثواب آپ کو ملے گا، شرط یہ ہے کہ آپ کی نیتوں میں اخلاص ہو، نیتوں میں اخلاص ہو، نیتوں میں للہیت ہونی چاہیے. بلکہ اگر آپ اپنی زندگی کو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے گزار رہے ہوں تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مسلمان کو جو بھی تکلیف پہنچے اللہ تعالیٰ اس کا اجر اسے لکھتا ہے، اگر کوئی اسے ٹینشن ہو جائے اس کا بھی اس کو ثواب ہے، کوئی فکر لاحق ہو جائے اس کا بھی اس کو ثواب ہے، کوئی اسے تکلیف پہنچا دے اس کے بدلے اللہ اس کو ثواب لکھتے ہیں، حتیٰ کہ راہ چلتے ہوئے کوئی کانٹا یا کوئی پتھر چب جائے اس کا بھی اس کو ثواب لکھا جائے گا. یہ کب ہوگا؟ جب انسان اپنی زندگی کے مقصد سمجھے کہ میری زندگی کا مقصد اللہ کی رضا ہے، میری زندگی کا مقصد اللہ کی رضا ہے. تو معزز حاضرین، یہ تصور نکالیں کہ دین الگ ہے دنیا الگ ہے، یہ تصور نکالیں کہ عبادتیں الگ ہیں عادتیں الگ ہیں، یہ تصور نکالیں کہ عبادتیں صرف نماز روزے اور حج کا نام ہے، بلکہ بات یہ ہے کہ جو بھی آپ خیر کا کام، بھلائی کا کام، کسی کو نقصان نہ پہنچانے کا، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان پہ آپ یہ بھی سن لیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خیر کے بہت سے دروازے گنائے، بہت سے صدقہ کے دروازے آپ نے گنائے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک کہا کہ اگر تم اپنے سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچاؤ تو آپ کا کسی کو تکلیف نہ پہنچانا آپ کے حق میں صدقہ لکھا جائے گا. غرض یہ، شرط یہ کہ نیتوں میں اخلاص ہونا چاہیے، زندگی کا مقصد للہیت ہونی چاہیے، زندگی کا مقصد اللہ کی رضا ہونی چاہیے. عبادت کے خاطر بندہ زندگی گزارے تو اللہ تعالیٰ اس کو سرتاپا خیر بنا دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے اعمال کو اس کے لیے خیر اور ثواب کا ذریعہ بنا دیتے ہیں. اور جیسا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مسلمان کے حالات پر ہمیں بڑا تعجب ہوتا ہے، یہ مسلمان کے حالات ہی بڑے عجیب ہیں، مومن کا معاملہ ہی بڑا عجیب ہے، اگر اسے خوشی پہنچتی ہے، بھلائی پہنچتی ہے، شکر ادا کر کے اللہ کے ہاں اجر کا مستحق بن جاتا ہے، کوئی تکلیف پہنچتی ہے صبر کر کے اللہ کے ہاں اجر کا مستحق بن جاتا ہے، سوائے مومن کے کسی اور کو یہ حالت حاصل نہیں ہوتی، سوائے مومن کے کسی اور کو یہ نصیب نہیں ہوتا. شرط یہ ہے کہ انسان اپنی نیتوں میں اپنی زندگی کو اللہ کی خاطر لگانے کی کوشش کرے، اپنی نیت کر لے کہ مجھے اللہ کے لیے زندگی گزارنی ہے. معزز حاضرین، آپ تمام لوگوں سے اسی بات کی درخواست ہے کہ اپنی زندگی کا مقصد اللہ کی رضا کو بنائیں، اپنی زندگی کا مقصد اللہ کی رضا کو بنائیں، اللہ کی رضا کو اپنی زندگی کا مقصد بناتے ہوئے آپ دنیا میں جو حلال کام کریں، جو بھلا کام کریں، جو خیر کا کام کریں، سب پر اللہ تعالیٰ اجر و ثواب لکھتا ہے. زندگی کو اللہ کی خاطر لگا دینے کا معنی یہ نہیں ہے کہ آپ دنیا سے کٹ جائیں، کمانے دھمانے سے کٹ جائیں، بیوی بچوں سے ہٹ جائیں، یہ غلط طریقہ ہے. بیوی بچوں کے ساتھ رہتے ہوئے، کماتے دھماتے ہوئے، دنیا میں مشغول رہتے ہوئے، اپنے آپ کو اللہ کے خاطر قربان کرنے کا جذبہ اپنے اندر رکھیں، اللہ کی خاطر زندگی کو لگائیں. تو یاد رکھیں، ہم اپنی زندگی کے مقصد سے لگے ہیں، ہم اپنی زندگی کے مقصد سے لگے ہیں جو اللہ نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے جنوں انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ میری عبادت کر سکیں. تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کو اللہ کی عبادت، اس کا تقرب حاصل کرنے کا ایک ذریعہ بنائیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اس عبادت کے وسیع مفہوم کو سمجھ کر کے اپنی زندگی کے تمام اعمال، اپنی زندگی کی تمام باتیں، اپنی زندگی کے تمام مسائل کو اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کی خاطر ہمیں کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے صرف ایک اللہ کا بنا کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.